بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت امام علی رضی اللہ تعالی عنہ کا فرمان ہے، ایک دفعہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے گھر تشریف لائے، میں اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ اکٹھے بیٹھے ہوئے تھے اور دال میسور صاف کر رہے تھے، تو رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے ابو الحسن میری بات غور سے سنو، میں حکم خدا کے علاوہ کچھ بھی نہیں کہتا، اور جو مرد اپنی بیوی کے گھریلو کاموں میں مدد کرتا ہے تو اللہ اس مرد کے جسم کے ہر بال کے بدلے ایک سال کی عبادت کا ثواب لکھتا ہے، اور اس عبادت میں دن کے روزے اور رات کی نماز بھی شامل ہے۔ اللہ تعالیٰ تمام میاں بیوی میں محبت پیدا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔